السلام علیکم ناظرین، ہم اس وقت موجود ہیں وادی دربار کے ریسٹورنٹ میں. یہ بیرینی بھائی ہمیں مل گئے ہیں، تو ہم نے کہا کہ ان کے ساتھ ایک ویڈیو بناتے ہیں اور آپ کو ملواتے ہیں. بیرین سے ان کا تعلق ہے، پوچھتے ہیں. السلام علیکم، اہلا وسہلا، مرحبا. السلام علیکم. ایش اسم کریم؟ محمد ابو راشد. محمد ابو راشد ان کا نام ہے. من وین انت؟ بحرین. بحرین. Did you just visit? Just visited. I'm coming here for Oman. It's Wadi Darbar and MashaAllah number one. Yani Wadi Darbar had the same Switzerland? Yes, MashaAllah. You know Switzerland? You will visit to Switzerland? No, not just I'm listening about this. But it's good. Yani has a nafsu. شوف وادی کیف جوا کیف یعنی واٹر فال ماشاء اللہ وزٹنگ پوائنٹ ویری گڈ وزٹنگ پوائنٹ ماشاء اللہ نمبر ون ہے. یہ ابو راشد بھائی سے پیرنٹ سے ان کا تعلق ہے. ان شاء اللہ آئندہ کسی دیدار میں پھر آپ کو ملیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. ایس ایم بکری دربار سلالہ شہر عمان. سو مچ.